رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے۔ ایک اور حدیث میں عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سب سے زیادہ میرے پر حق کس کا ہے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تیری ماں کا۔ دوسری دفعہ یہ سوال عرض کیا گیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تیری ماں کا۔ تیسری دفعہ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تیری ماں کا۔ جب پھر چوتھی دفعہ عرض کیا گیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تیرے باپ کا۔ دوستو، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، یہی وہ عمل ہے جو آپ کو جنت میں لے کے جائے گا۔ والدین کے ساتھ خندہ پشانی کے ساتھ پیش آئیں۔ قرآن کریم میں یہاں تک ذکر ہے کہ والدین کو اف تک نہ کہیں، کسی بھی انداز سے والدین کے ساتھ کوئی زیادتی یا کوئی بے ادبی نہ کریں۔ جمعہ مبارک۔